صاحب، ہمارے زبر جھنڈے صاحب، ہمارے ایم کیو ایم حقیقی کے زبر صاحب، قائم بھانی صاحب اور مزید ان کا گروہ، اور ڈاکٹر پرویز صاحب، الطاف صاحب، لائبریری سے، ان سب کا شکر گزار ہوں جو آج ہمارے پاس بھی رہے، ہم نے شکریہ ادا کی، اور جو ہم نے پرسوں ایئرپورٹ سے آتے ہی واپس جو دو چار باتیں کی تھیں، جسے آفاسہ میں بولا کہ ڈیورٹائزیشن، ہم سب کا یہ سوچ ہے فکر ہے کہ کراچی شہر کو آتے سزاب کرنا، ہم سب کا سوچ ہے کہ کراچی کو پرانے حالت میں جو رشتوں کا شہر تھا وہ بنا، اس کے لیے ہماری کوشش ہے، یہ انشاءاللہ اس کا پہلا قدم ہے کہ ہماری جگہوں میں مزید ہم کوشش کریں گے، آپ سب میڈیا وجہ بھی ہم یہ اپیل کریں گے کہ اس کوشش میں کہ ہم اس شہر میں، اس ملک میں، کراچی کا مطلب پاکستان ہے، چھوٹا پاکستان ہے، ہم اس میں روش نہیں چاہتے، اس کے لیے ہماری جو ڈیمانڈ ہے دو تین، اس پہ ہم مستقل ہیں، اکراس دی بورڈ آپریشن کی بات کی ہے، ہم سب اس کے لیے تیار ہیں، ڈیمپلیشن اس کے لیے تیار ہے، فیئر الیکشن ہم وہ ڈیمانڈ کرتے ہیں، لہٰذا ہم نے آج